بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم معزز ناظرین. آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو مومنہ نام کا مطلب اور دلچسپ معلومات بتائیں گے. معزز ناظرین، اگر آپ بھی کسی نام کا مطلب جاننا چاہتے ہیں تو ہمیں کمنٹ کریں، ہم آپ کے نام کی ویڈیو ضرور بنائیں گے. معزز ناظرین، مومنہ عربی زبان کا لفظ ہے، یہ ایک اسلامی نام ہے، یہ لڑکیوں کا نام ہے. مومنہ کے معنی ہیں وفادار، مومن عورت. موافق دن جمعہ ہفتہ. موافق رنگ نیلا بنفشی کالا. لکی نمبر ہے 2. آخر میں آپ سے چھوٹی سی گزارش کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیں. اسی کے ساتھ ہی اللہ حافظ.